नाज़रीन, आपको बता रहे हैं कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म और मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ कहते हैं कि सर से पांव तक करप्ट शख्स दूसरों पर इल्ज़ामात लगा रहा है। हमें मुफ्त में जलावतनी और जेलें भुगतना पड़ी हैं। इमरान खान की गिरफ्तारी का दिन भी जल्द आएगा। इसी हवाले से मज़ीद बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है एंकर पर्सन मुर्तज़ा डार ने। जी मुर्तज़ा डार, शुक्रिया आपके वक्त का। सर बताइएगा कि अभी साबिक वज़ीर-ए-आज़म और मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ का जो है बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि सर से पांव तक करप्ट शख्स दूसरों पर इल्जामात लगा रहे हैं। क्या कहेंगे? मैं ये कहूँगा कि जी इसके बयान को तो मेरा ख्याल है अब सीरियस कोई नहीं लेता नवाज शरीफ साहब के बयान को। और आप ऑनेस्टली अगर किसी बच्चे से पूछेंगे ना जिसको सहाफत या सियासत या करप्शन का ज़्यादा नहीं पता होगा, तो वो भी इस चीज़ से इनकार कर देगा, क्योंकि ये चीज़ ना अब यहाँ पे क्लियर है और ये तय है कि नवाज शरीफ साहब ने करप्शन की है अपनी ज़िंदगी में। और ये मैंने नहीं कहा, ये इस मुल्क की अदालतों ने कहा है, जहाँ पे वो पेश नहीं हुए और उससे कबल उनको करप्ट प्रैक्टिसेस के अंदर सजाएं हुई हैं। इस मुल्क की आला अदलिया ने उनको सजाएं दी हैं करप्शन के अंदर, ठीक है। और दूसरी चीज़ ये कि उनको नहीं, उनके ख़ानदान के बहुत सारे लोग करप्ट प्रैक्टिसेस के अंदर शामिल हैं और उन तमाम के केसेस इस वक्त अदालतों के अंदर चल रहे हैं और उनको सियासी ऑब्जेक्टिव्स के लिए ट्विस्ट करके तोड़ मरोड़ के पेश किया जाता है। लेकिन अगर नवाज शरीफ कोई और भी करे ना तो चले हम कहते हैं यार अच्छा चलो उसने एक स्टेटमेंट दे दिया, लेकिन अगर नवाज शरीफ इमरान खान की करप्शन के बारे में बात करें तो मजाक का खेस सी बात ही लगती है, क्योंकि नो वन इज गोइंग टू बाय दैट। और रह गई बात अब इमरान खान की करप्शन की, तो ये आप भी जानती हैं, मैं भी जानता हूँ, उनके जो बड़े स्ट्रॉन्ग नाकिद हैं वो भी ये जानते हैं कि इमरान खान बिल आखिर करप्ट नहीं है, ही इज नॉट करप्ट फ्रॉम द कोर, ठीक है। कुछ चीज़ों में एम्बेजलमेंट ज़रूर है, लेकिन जिस हद तक उसके ऊपर उसने क्लैरिटी दी है और इन्हीं अदालतों के अंदर दी है, जो भी केसेस उसके ऊपर बनाए गए, मिसाल के तौर पे ये तोशा खाना घड़ी वाला जो मामला है, आप इसके ऊपर भी देख लीजिए, कोई इलीगल काम या करप्ट प्रैक्टिस नहीं है। और ये वाहिद पाकिस्तान का लीडर है जिसने जो तोहफे लिए उनको डिक्लेयर भी किया और उसके ऊपर उसने सजाएं या क्या कहना चाहिए कार्रवाइयां और रिएक्शन भी भुगता। तो पाकिस्तान में तो बड़े और लोगों को मिले तोशा खाना के अंदर, नवाज शरीफ साहब को भी मिले, उन्होंने कभी डिक्लेयर किया बताया। तो कहने का मकसद ये तो सारी बातें होती हैं ये, और अब ये उसी चल रहे 1990s की सियासत या 1995 की सियासत, मिड 90s की जो सियासत थी ना, जिसको हम पुरानी या कन्वेंशनल सियासत कहते हैं, ये उसी पे ही चल रहे हैं। अब हालात और मामलात और लोगों की फहमो फरासत ना बहुत बदल गई है। तो अब अगर आपने सियासत करनी है आप करें, लेकिन उसको करने के लिए ना अब आपको एटलीस्ट जुमले या लाइनें ही बदलनी पड़ेंगी। तो वो उन जुमलों को, लाइनों को बदलें, अंदाज नया लेके आए, इनोवेशन लाए, हर काम में इनोवेशन होती है। तो आपके जो स्टेटमेंट्स बयानात हैं, अगर आपने इमरान खान को साबित ही करना है करप्ट, तो उसके लिए ना फिर आपको किसी और रास्ते से जाना पड़ेगा। तो नवाज शरीफ साहब की करप्शन की मैं ऊपर क्या बात करूं, मतलब आप इसके ऊपर कई डॉक्यूमेंट्रीज बन चुकी है, आप बीबीसी की डॉक्यूमेंट्रीज उठाइए और उठाकर देख लीजिए। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि जिस मुल्क की गरीब आवाम है ना, जो कर्ज में डूबी है, उसका पैदा होने वाला हर बच्चा कई 100,000 का मकरूज है, उसका हाकिम कभी रईस आजम नहीं हो सकता, उसका कारोबार फल फूल नहीं सकता, उसकी अरबों खरबों की जायदादें नहीं बन सकती। अब अगर चलो बन गई तो फिर ये याद रखें कि दुनिया में जितने भी ऐसे गरीब ममालिक और गरीब अवाम हैं, जी मुर्तज़ा डार, इस हवाले से मज़ीद भी आपसे बात करते हैं। अभी हमें ज्वाइन किया है तर्जुमान पंजाब हुकूमत मुसर्रत जमशेद चीमा ने, हमें ज्वाइन किया है, मज़ीद इनसे जानते हैं। जी मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बताइएगा कि अभी साबिक वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से, नवाज शरीफ की जानिब से ये बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने बाकायदा तौर पर नज़र आ रहा है कि उन्होंने कहा है सर से पांव तक करप्ट शख्स दूसरों पर इल्ज़ामात लगा रहे हैं, उनका इशारा इमरान खान की जानिब है। क्या कहेंगी आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया कैपिटल टीम का। देखें, ये वो शख्स है जो मेरा ख्याल है कि जितना अल्लाह ताला ने इस बंदे को एक्सपोज किया है, अगर शर्म हया नाम की चीज़ हो तो ये दुनिया से छुप के किनारा कशी करके ज़िंदगी गुजारें। लेकिन ये काफ़ी ढीठ और काफ़ी बेशरम किस्म का ये ख़ानदान और ये टोला है कि ये जितने करप्ट हैं, जितने ये क्रिमिनल्स हैं, जितने ये लॉलेसनेस को की हदें पार करते हैं, उतनी ही ये दूसरों के ऊपर ब्लेम गेम भी करते हैं। और अगर इस मोहतरम को देखो, यानी कि बेटी मशहूर ज़माना करप्ट और झूठी
مکار کو دیکھو تو ان کی باتیں سنتے جاؤ اور شرمندہ ہوتے جاؤ. مجھے یہ بتائیں کہ یہ بیسکلی یہ جو بلیٹن چلاتے ہیں یہ ان کی خواہشوں کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ یہ ان کی خواہش تو ہو سکتی ہے کہ یہ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کو کس چکر میں یہ جیل بھجوانا چاہتے ہیں. وہ کوئی ان کی طرح انہوں نے منی لانڈرنگ کی ہے, ان کی طرح انہوں نے توشہ خانہ سے غیر آئینی غیر قانونی طور پر گاڑیاں لی ہیں جو کہ آج بھی ممنوع ہے. ان کی طرح انہوں نے کوئی جو زلزلہ زدگان کی امداد ہو, فلڈ وکٹمز کی امداد ہو, کوئی وہ کھا گئے ہیں. انہوں نے کوئی موٹر وے بنانے کے چکر میں کوئی ٹھیکے سے انہوں نے بے ایمانی کی ہے. یہ تو پورا ملک کھا گئے, ہضم کر گئے. لنڈن اپارٹمنٹس کا یہ بتائے کنوکٹڈ شخص اور ابسکانڈر کہ وہ کس طرح سے آئے, اور وہ اپنی بیٹی کی سٹیٹمنٹ کے بارے میں بتائے کہ میری لندن تو کیا پاکستان میں بھی کوئی جائیداد نہیں. لہٰذا آپ لوگ ریجیکٹ ہو چکے ہیں, عوام آپ کو پہچان چکی ہے. ہاں, آپ جن لوگوں کے سہارے کے اوپر اور جس طرح سے آپ یہاں پہ ہمارے جو سسٹم ہے اس کو مینج کر کے یہ سب کچھ کر رہے ہو, لیکن عوام کی مینجمنٹ اب آپ لوگوں کے ہاتھوں سے نکل چکی ہے. 22 کروڑ 75 لاکھ کو مینج کرنا اب تم لوگوں کا خواب ہی رہے گا. جس دن جس مہینے الیکشن ہو گیا وہ آپ لوگوں کا سیاسی آخری دن ہوگا. عوام آپ کی جو تابوت ہے اس میں بے شمار کیل ٹھونک چکی ہے, آخری کیل بھی وہ ٹھونکے گی, اور تم لوگوں کو پاکستان کے ایک بدترین سیاہ دور اور تاریخ کے طور پر جانا جائے گا. جس طرح سے 8 ماہ میں آپ لوگوں نے پاکستان کے اندر جو بربادی اور تباہی کی, جس طرح سے NRO2 لیا, عوام نہیں بھولی نہ بھولنے والی ہے. ہاں, خان صاحب کے بارے میں جو یہ آپ کی خواہشیں ہیں, انشاءاللہ اللہ کے حکم سے خواہشیں رہے گی, کیونکہ خان صاحب کی وارث ہے 22 کروڑ عوام. ہم سارے ہیں ان کے وارث اور ہم ان کی حفاظت کریں گے. اور کوئی مائی کا لال غیر آئینی غیر قانونی طور پر کوئی ان کو ان کی طرف ہاتھ بڑھا کے دکھائے, یہ 22 کروڑ عوام راستے میں پائیں گے. ان کے اوپر سے گزر کے کسی میں اتنی طاقت اور ہمت ہے تو ہمت کر کے دکھا لے. ایک بات, انہوں نے کیا ایسا جرم کیا ہے جو یہ کبھی زرداری آ کے خواہشوں کا اظہار کرتا ہے؟ یہ آپ کی خواہشیں ہو سکتی ہیں, حقیقت یہ کبھی بھی نہیں بن سکتی, کیونکہ انہوں نے نہ کوئی غیر آئینی غیر آئینی غیر قانونی کام کیا ہے, نہ آگے کریں گے. لیکن یہ میں آپ سے وعدہ کرتی ہوں کہ 2/3 میجورٹی کے بعد ان میں سے کوئی آپ کو, اگر یہ پاکستان میں ہوئے تو جیلوں کے اندر ہوں گے, نہیں تو ان کا مقدر وہی ہے جہاں انہوں نے دولت کے انبار لگائے ہوئے ہیں, جہاں لوٹ کے یہ 22 کروڑ غریب عوام کے حق کا پیسہ, ان کے صاف پانی کا پیسہ, ان کی ایجوکیشن کا پیسہ, ان کی ہیلتھ کا پیسہ لوٹ کے یہ لوگ جہاں انہوں نے اکٹھے کیا ہوا ہے, ان کا فیوچر وہی ہے. یہ ہو سکتا ہے کہ شاید ان کی اولادیں جب ایک ہوتا ہے دنیا سے جانا ہوتا ہے تابوت میں بند کر کے ان کو لے آئیں, ادروائز تو میں اس چیز کو بھی نہیں دیکھتی. جہاں دیکھیں ان کے تو بچے بھی نیشنل ادھر کے ہی ہیں. جی مسرت جمشید چیمہ, ابھی ہمیں شاداب ریاض نے جوائن کیا ہے. جی شاداب ریاض, مسرت جمشید چیمہ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, آپ ان سے پوچھنا چاہیں کچھ؟ جی بالکل. اچھا مسرت صاحبہ, ایک اطلاعات یہ مل رہی ہیں کہ نواز شریف صاحب نے لندن میں اس خواہش کا اظہار کیا ہے کہ عمران خان صاحب کو بھی نااہل قرار دلوایا جائے, اس کے بعد پھر ان کو اور عمران خان صاحب کو دونوں کو بحال کیا جائے, اہل کیا جائے, اور پھر ایک برابر کا وہ ایک دیکھ ہے تو پھر الیکشن کی طرف جایا جائے. تو آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے, نواز شریف صاحب کی خواہش کے حوالے سے؟ دیکھیں, یہ جاہلوں کی خواہش ہے, اور خواہشیں تو ان کی اور بھی بہت ساری ہیں جو اللہ تعالیٰ نے پوری نہیں کی. جو انہوں نے گھنانا کھیل کھیلا, جس طرح سے انہوں نے خان صاحب کے اوپر جان لیوا حملہ کرایا, جس طرح سے ان کو لگا کہ سیاسی میدان میں تو یہ ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے, تو انہوں نے یہ کھیل کھیلا. انشاءاللہ عوام اپنے لیڈر کو انصاف دلائے گی. عوام کی طاقت سے, اور قانون جب یہاں پہ امپلیمنٹ ہوگا تو ان میں سے کوئی شخص آپ کو اہل واقع نظر نہیں آئے گا. خان صاحب دیکھیں, یہ کیا احمقوں کی جنت میں رہتے ہیں بھائی. ان کو بتایا جائے آپ نے اس ملک کو ہاتھ منہ پاؤں ناک سب طرح سے لوٹا ہے, آپ لوگوں نے اس ملک کو برباد کیا ہے, آپ لوگوں نے اس ملک کے اندر غیر آئینی اقدامات کیے ہیں, آپ لوگوں نے منی لانڈرنگ کی ہے, آپ لوگوں نے جو باہر, ٹھیک ہے اس دفعہ آپ نے کالا قانون بنا لیا ہے, لیکن یہ کتنی دیر؟ انشاءاللہ جب عوام اپنے ریئل لیڈر کو لائے گی تو ہم ان قوانین کے اندر چینجز کریں گے, امینڈمنٹ کریں گے. لہٰذا آپ لوگوں کی یہ خواہش کبھی پوری نہیں ہونے والی, عوام یہ خواہش پوری ہونے نہیں دے گی. ان کو کس چکر میں نااہل کیا جائے؟ ان کے خلاف ابھی تک کیس چل رہا ہے. انہوں نے توشہ خانہ سے گاڑی لی تھی, گاڑی لینا آج بھی غیر آئینی غیر قانونی ہے, اور زرداری کے اوپر بھی کیس ہے,
ادروائز توشہ خانہ سے ایک گھڑی لے کے اس کو بیچ دینا، بھائی اے کو بیچی، بی کو بیچی، سی کو بیچی، خریدی ہوئی چیز کون نہیں بیچتا؟ ایک چیز آپ کی ملکیت ہے، وہ آپ جس کو مرضی بیچیں، کبھی کس کو ڈنڈے مار کے بیچاروں کو فکس کر کے اسٹیٹمنٹ دلواتے ہیں، کبھی کچھ ٹکرے مارتے ہیں. مطلب سوچیں کہ عوام ان کو ذلیل کرتی ہے، ذلالت سہنے کے بعد ہر مہینے بعد 15 دن بعد پھر لے دے کے گھڑی نکل آتی ہے. گھڑی، ہاں گھڑی آئین لینا آئین قانونی حق تھا، ہم نے وہ گھڑی لی، ہم نے اس کو بیچ دیا، اللہ اللہ خیر صلاح. اس سے آگے آپ لوگ جو بھی طوفان بدتمیزی مچاتے رہو اس سے کچھ ہونے والا نہیں ہے. آپ لوگ ایکسپوز ہو چکے ہو کیونکہ آپ حقیقی چور ہو، صحیح معنوں میں ڈاکو ہو. کوئی کسی کے اوپر، کسی نے آپ کے اوپر کوئی بلیم گیم کے تحت نہیں کیا. سو انشاءاللہ تم لوگوں کا مقدر ضلالت ہے، عوام ریجیکٹ کر چکی ہے. آپ لوگوں کے یہ اوچھے ہتھکنڈے کسی صورت کارگر ثابت نہیں ہوں گے. اور یہ جو آپ کی خواہشیں ہیں نا، جو آپ نے مینجمنٹ کی ہے سائنسدان نے باہر بیٹھ کے، انشاءاللہ یہ آپ کو الٹی پڑے گی جیسے باقی ساری تدبیریں آپ کو ہی الٹی پڑی ہیں. صاحب کی واپسی سے پنجاب میں آپ کو کتنا نقصان ہو سکتا ہے؟ کیونکہ ظاہر ہے 2 جماعتیں ہیں پاکستان کی جن کا پنجاب کے اندر ہولڈ ہے. پہلے مسلم لیگ نون تھی اور اب تحریک انصاف نے اس کی جگہ لی ہے. اور نواز شریف صاحب کی واپسی اگر ہو جاتی ہے تو تحریک انصاف کی اس پہ کیا تیاریاں، کیا اپنا ووٹ بینک بچا پائیں گے آپ لوگ؟ سنے جی، پہلے بھی ان کے ہوتے ہوئے ہی ہوا تھا نا الیکشن. اور میں تو یہ میری اگر ایک پولیٹیکل ورکر کی حیثیت سے انالیسز یا اوپینین لیں تو ان کو آنا چاہیے. ایک یہ کہ یہ جو ایک بہت بڑا انہوں نے ایک ہوا بنایا ہوا ہے، جتنا برے طریقے سے یہ بندہ ایکسپوز ہوا ہے، جس طرح سے یہ بہانے بنا کے لندن پہنچا ہے، جس طرح سے یہ لوگوں کو دھوکہ دے کے گیا ہے، کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. لہٰذا یہ اوچھی ہتھکنڈے ان کے کام کرنے والے نہیں ہیں. اور ہمیں تو ہم اس کو میں اس کو چیلنج کرتی ہوں کہ اگر یہ واپس آئے، اگر یہ الیکشن لڑے، یہ اس کی بیٹی، اس کا بھتیجا، اس کا بھائی، سب کے مقابلے میں لڑے سارے، میں ان کو چیلنج کرتی ہوں، لڑ کے دکھائیں. پھر ان کو پتا چلے گا کہ یہ کتنے پاپولر ہیں. اور یہ والا جو سلوگن جو تو میاں آئے گا تو لگ پتا جائے گا، پتا اب ان کو ہی چلے گا. چلا لیں اپنے چلے ہوئے کارتوس جتنے چلانے ہیں، پولیٹیکلی ہمیں ان کے آنے کا زیادہ فائدہ ہے. تھینک یو ویری مچ. اوکے تھینک یو. جی شاداب صاحب، جس طرح سے مسرر جمشید چیمہ کی جانب سے ابھی یہ گفتگو کی گئی، انہوں نے کہا کہ جو ہے عوام ان کی حکومت کو رد کر چکی ہے اور یہ جتنی مرضی کوشش کر لے ان کی حکومت دوبارہ واپس نہیں آئے گی اگلے الیکشنز میں. کیا کہیں گے اس پر؟ اس میں جو ہے نا مسرر صاحبہ نے جو بات کی ہے، ایک پہ تو وہ جو ان کا ہے کہ کچھ نہیں ملتا تو توشہ خانہ لے آتے ہیں. دیکھیں میں ان کے ساتھ کسی حد تک ایگری کرتا ہوں کہ ایک شخص جو ہے وہ 4.25 سال تک آپ کا پرائم منسٹر ہے، پاکستان کا پرائم منسٹر ہے، اس کے اوپر الزامات لگنے چاہیے تھے، بڑے بڑے الزامات لگنے چاہیے تھے، کک بیکس کے الزامات لگنے چاہیے تھے، منی لانڈرنگ کے الزامات لگنے چاہیے تھے. اب توشہ خانہ تو میرے نزدیک تو یہ ایک اخلاقی معاملہ ہے، کیونکہ قانون کی اگر ہم بات کریں تو قانون میں تو یہ چیز کوئی ایسی قدغن نہیں لگائی گئی کہ آپ تحفہ جو ہے وہ سیل نہیں کر سکتے. قانونی طور پر کوئی ایسی چیز سامنے نہیں آئی میری دانش میں، ہو سکتا ہے میں غلط ہوں، کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس میں ہم کہیں کہ عمران خان صاحب کو تحفہ ملا تھا گھڑی اور انہوں نے بیچ دی یا انہوں نے خود رکھ لی. انہوں نے ایک پروسیجر تھا وہ کمپلیٹ کیا جو پرسنٹیج تھی آئی تھنک 20% تک کا تھا کہ وہ جمع کروا کے جو حکمران ہے وہ اس کو رکھ سکتا ہے اپنے پاس. تو ونس میں نے ایک چیز جب وہ خرید لی، تحفہ تو اسٹیٹ کو ملا تھا، پاکستان کو، گورنمنٹ آف پاکستان کو وہ تحفہ ملا تھا. اور گورنمنٹ آف پاکستان سے وہ تحفہ وزیر اعظم اس وقت کے عمران خان نے وہ گھڑی 20% پہ جو کہ قانون کے اندر موجود ہے اس کے تحت وہ گھڑی انہوں نے خرید لی. اب اس گھڑی کا وہ اچار ڈالیں، وہ اس گھڑیوں کو چاہے وہ مطلب اس کی نمائش لگائیں، چاہے وہ اس کو کسی کو آگے سے تحفے میں دے دیں، چاہے وہ اس کو اپنے ہاتھ میں شاداب صاحب پہن اس لیں. حوالے سے مزید بھی آپ سے بات کرتے ہیں. ابھی آپ عوام کو، ناظرین کو سنواتے چلتے ہیں جو نواز شریف کی جانب سے میڈیا سے گفتگو کے دوران کہا گیا ہے، پہلے وہ سن لیتے ہیں. ہم تو دیکھیں نہیں، سرخرو ہو رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سرخرو کر رہا ہے. اور کبھی بھی جو نیک نیتی ہے نا جی وہ رائے گاہ نہیں جاتی انشاءاللہ. اور ہم تو دیکھیں نہیں، سرخرو ہو رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سرخرو کر رہا ہے. اور کبھی بھی جو نیک نیتی ہے نا جی وہ رائے گاہ نہیں جاتی انشاءاللہ.
जी, नवाज शरीफ की गुफ्तगू को तो ली है हमने। शादाब साहब अभी हमें ज्वाइन किया है एंकर पर्सन सैयद मुजम्मिल ने, इनसे कुछ पूछना चाहें आप? जी अस्सलाम वालेकुम मुजम्मिल, कैसे हैं आप? ठीक हैं जी, वालेकुम सलाम, बिल्कुल ठीक है। अच्छा मुजम्मिल, अभी हम मुसर्रत चीमा साहब से भी हमारी बात हुई, फिर हमारी अली जैदी साहब से भी बात हुई, मुर्तजा डार साहब को भी हमने सुना। नवाज शरीफ साहब का एक ताज़ा तरीन बयान जो है वो सामने आया है, जिसमें उन्होंने तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब पर भी इल्जामात लगाए हैं और घड़ी की बात की गई है एक मरतबा फिर। तो उस पर आप क्या कहेंगे कि अगर नवाज शरीफ साहब बज़ाहिर तो मुझे लग रहा है कि वो वापसी की तैयारियां कर रहे हैं, और ये आज की भी जो उनकी गुफ्तगू है ये उनकी वापसी के लिए आप समझ लें कि एक पहला स्टेप है जो उन्होंने स्टार्ट किया है। नवाज शरीफ साहब की वापसी मुस्लिम लीग नून के लिए कितनी इंपॉर्टेंट है? देखिए शादाब साहब, पहली बात तो जो उन्होंने घड़ी के हवाले से की है या फिर इमरान खान साहब के हवाले से की है, तो उसमें तो ये है कि अपनी बहुत सी ऐसे एसेट्स जिन पे वो लंदन में बैठे भी हुए हैं उसका आज तक जवाब नहीं आ सका। तो मेरा ख्याल है कि उनका वो मॉरल हाई ग्राउंड नहीं है कि वो इस बेसिस के ऊपर एक तोशा खाना के रेफरेंस पे कमेंट कर देते। और हमें याद है कि शुरू में तो वो इमरान खान साहब का नाम लेना भी अवॉइड करते थे 2013 इलेक्शन के बाद से, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने रियलाइज किया कि खान साहब की जो अपोजिशन है वो काफ़ी जो है वो तगड़ी होती जा रही है, तो अब आकर वो खुलेआम हर केस पे कमेंट भी करते हैं। और साथ साथ ये है कि वापसी का जो आपने सवाल किया है, देखें वो तो एक जिसे कहते हैं ना वाइल्ड कार्ड एंट्री के एक आखिरी चांस जो होता है, तो पीडीएम के पास या खसूसन नून लीग के पास मैं समझता हूँ कि इस वक्त नवाज शरीफ कार्ड के अलावा कोई कार्ड नहीं बचा खेलने के लिए। उसकी वजह यह है कि ऐसे क्राइसिस में आगे गवर्नमेंट बनाई है इन्होंने, जब मुआशी बदहाली है, डिफॉल्ट की बातें हो रही हैं, डॉलर खत्म हो चुके हैं, आपके पास सब्जियां जो हैं वो खरीदने के पैसे नहीं हैं और कंटेनर्स आपके पोर्ट्स पे खड़े हुए हैं, पे करने के लिए पैसे नहीं है। तो इस सूरत हाल के अंदर जो शहबाज शरीफ साहब हैं उन्होंने तो इतनी खिदमत कर दी है इस पार्टी की कि पिछली जो 2-3 टेन्योर्स हैं उसकी सारी जो खुशहाली की दास्तानें थी वो भी अब सुना नहीं सकते। तो अब सिर्फ यही है कि पंजाब का जो थ्रेट है वो भी नून लीग पहली बार शायद फेस कर रही है, क्योंकि इससे पहले तो हमें मालूम है कि पंजाब जो है वो बेस होती है नून लीग की और यहीं से वो मैंडेट लेकर फिर सेंटर में जाया करते थे, लेकिन इस बार ये जो बेस है यही खतरे में पड़ चुकी है। तो इसको बहाल करने के लिए, रिवाइव करने के लिए नवाज शरीफ के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है इनके पास। और उस हवाले से भी ये कहा नहीं जा सकता कि अगर वो आते हैं और कैंपेन करते हैं तो आवाम का वही रिस्पॉन्स होगा जो 2008 में था, जब एनआरओ हुआ था मुशर्रफ साहब के साथ और बीबी और नवाज शरीफ वापस आए थे। तो उसके बाद हमने देखा खासी बड़ी रैलियां की थी नवाज शरीफ साहब ने, वकला तहरीक के बाद भी उनकी पॉपुलैरिटी में इजाफा हुआ था। लेकिन इस मरतबा जो चैलेंज नवाज शरीफ साहब को दरपेश है, मैं समझता हूँ कि 90 की दहाई में जब IGI की हुकूमत बनी थी उसके बाद से इतना बड़ा चैलेंज नवाज शरीफ ने कोई फेस नहीं किया कि पंजाब के अंदर इतनी बड़ी अपोजिशन से उसको मुकाबला करना पड़े। तो अब देखना यह है कि सियासी बसीरत इनकी कितनी है और कितना इफेक्टिवली ये कैंपेन करते हैं। उसकी वजह यह है कि नौजवान हो या फिर ताजर बरादरी हो या फिर बिजनेसमैन हो या फिर इवन जो सीनियर सिटीजन हैं उनके अंदर भी अब ओवरऑल इमरान खान साहब की सपोर्ट में इजाफा हो गया। पहले तो सिर्फ आप ये कहा करते थे कि ये जो नौजवान है जो अभी अभी जिनका वोट बना है वो सारे PTI को सपोर्ट करते हैं, लेकिन अब PTI जो है वो ज्यादा जो है वो बेसिस बना चुकी है अपनी दीगर फैक्शंस के अंदर भी। तो इसीलिए इस सारी सूरत हाल के अंदर सिर्फ एक नवाज शरीफ साहब की जो कहानी है वो सुनानी बाकी है और उसी के ऊपर PMLN रिलाई कर रही है बहुत हैवीली। तो उनको जल्द अज जल्द आना भी चाहिए, लेकिन जो केसेस हैं उनका क्या होगा ये अभी तक क्लियर नहीं है। वैसे तो बाय लॉ अगर देखा जाए तो अल अजीजिया के अंदर गिरफ्तार